حضور کی آمد کے حوالے سے ایک بالکل نئی نعت پاک ہے، آئیے محبت سے شامل ہو جائیے۔ حضور کی نعت میں آپ سب نے شامل ہو جانا ہے۔ جانے حضور کے کس غلام کی زبان سے کوئی جملہ نکلے سرکار کی بارگاہ میں قبول ہو جائے اور آج کی اس محفل کا مقصد پورا ہو جائے۔ شامل ہو جائیے گا کہ مبارک ہو مبارک ہو نبی آئے نبی آئے، مبارک ہو مبارک ہو نبی آئے نبی آئے، مبارک ہو مبارک ہو نبی آئے نبی آئے نبی آئے نبی آئے نبی آئے نبی آئے۔ بہاروں کا زمانہ ہے نبی پیارے نے آنا ہے، بہاروں کا زمانہ ہے نبی پیارے نے آنا ہے، بہاروں کا زمانہ ہے نبی پیارے نے آنا ہے۔ جناب آمنہ کے گھر جناب آمنہ کے گھر جنہ سے روشنی آئے، مبارک ہو مبارک ہو نبی آئے نبی آئے، مبارک ہو مبارک ہو نبی آئے نبی آئے، مبارک ہو مبارک ہو نبی آئے۔ چودھری اعجاز صاحب نے اپنے گھر میں حضور کے میلاد کی یہ محفل سجائی ہے، سنیے شاعر کیا کہتے ہیں۔ کہ سجاتے ہیں جو گھر میں محفل میلاد آقا کی، سجاتے ہیں جو گھر میں محفل میلاد آقا کی، سجاتے ہیں جو گھر میں محفل میلاد آقا کی۔ بتاؤ ایسے گھر میں پھر، بتاؤ ایسے گھر میں پھر کہاں کوئی کمی آئے، مبارک ہو مبارک ہو نبی آئے نبی آئے، مبارک ہو مبارک ہو نبی آئے نبی آئے نبی آئے نبی آئے نبی آئے نبی آئے، مبارک ہو مبارک ہو نبی آئے نبی آئے۔ سلامی کے لیے جبریل لے کے آ گئے پرچم، محبت سے کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ کی صدا آپ نے بلند کرنی ہے اور سرکار کی نعت میں نے پیش کرنی ہے، یہ ربط برقرار رہنا چاہیے، محبت سے سنیے گا۔ سلامی کے لیے جبریل لے کے آ گئے پرچم، سلامی کے لیے جبریل لے کے آ گئے پرچم، سلاموں کے لیے گجرے رسول دیکھو سبھی آئے، مبارک ہو مبارک ہو نبی آئے نبی آئے، مبارک ہو مبارک ہو نبی آئے نبی آئے، مبارک ہو مبارک ہو نبی آئے۔